والی السلام میرا سوال ہے کہ جب 17ویں صدی میں طاعون کی بیماری پھیلی تھی یہ فریدہ امبرین اچھا امبرین ہاں جب 17ویں صدی میں طاعون کی بیماری پھیلی تھی تو کیا یہ خدا کی طرف سے عذاب تھا 17ویں صدی میں کون سی پھیلی تھی جب حضرت مسیح موعود کے زمانے کی بات کر رہے ہیں نہیں پہلے کی وہ طاعون جو تھا وہ پہلے یہاں یورپ میں پھیلا تھا وہ بھی خدا تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہی تھا لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں عذاب میں فرق ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے پہلے پیشگوئی کر دی تھی کہ اس طرح طاعون پھیلنے والی ہے اور ہوشیار کر دیا تھا لوگوں کو اس کے بعد پھر طاعون آئی تو یہ پیشگوئی کے مطابق تھی جو پہلے طاعون تھی وہ اس لیے کہ ویسے یہودی بہت شفاق ہو گئے تھے اور بہت ظلم کرتے تھے تو ان کی وجہ سے طاعون پھیلی تھی اور زیادہ تر یہودیوں پہ پڑی تھی ہاں جی